بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں ڈاکٹر شرازی۔ دوستو، آج میں آپ کو بتاؤں گا مردانہ کمزوری کے متعلق، خاص کر ان مریضوں کے بارے میں جن کو شوگر ہونے کی وجہ سے مردانہ کمزوری کا مسئلہ بن جاتا ہے، اور پھر ان کی جو مردانہ کمزوری ہوتی ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، مردانہ اس وجہ کے بہت ڈھیلا پڑ جاتا ہے، اور جس کے باعث اس کے مسام اور پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں، اور شوگر لیول زیادہ بڑھ جانے کی وجہ سے ان کو مردانہ کمزوری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جسمانی کمزوری، عام کمزوری، پٹھوں کی کمزوری، قوت باہ کی کمزوری، سرطنزال، جریان، اسپرمیٹوریا یا منی کا پتلا پن۔ دوستو، اس سب کا میں آج آپ کو ٹریٹمنٹ بتاؤں گا۔ شروع کرنے سے پہلے، جو دوست میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اور اگر انہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، تو ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ وہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کر دیں، تاکہ ان کو میری نیو ویڈیو جلد از جلد مل سکے۔ اوکے دوستو، تو پھر شروع کرتے ہیں۔ دوستو، آج میں آپ کو بتانے والا ہوں ملن فولادی کیپسول کے بارے میں۔ یہ میں ساتھ اس کی پکچر بھی لگا دوں گا، ملن فولادی کیپسول۔ دوستو، اس کی 500 روپے پرائز ہے، اور یہ ڈبی میں 10 کیپسول ہوتے ہیں۔ اس کا طریقہ استعمال، آپ سونے سے 2 گھنٹے پہلے رات کو دودھ کے ساتھ کھانا کھانے کے بعد استعمال کر سکتے ہیں، اور کم از کم اس کا 6 سے 7-8 ڈبیوں کا کورس آپ کو کرنا چاہیے۔ اور اگر آپ ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے اپنا ٹریٹمنٹ کروائیں، تو اس کے ساتھ اگر آپ کو وہ مردانہ کمزوری کی ڈراپس یا ٹیبلٹس وغیرہ دیتا ہے، تو ساتھ آپ ملن کیپسول کا استعمال کریں، تو آپ کو جلد از جلد مردانہ کمزوری کا جو مسئلہ ہے وہ بالکل ٹھیک ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اور دوستو، اس کے کوئی بھی سائیڈ افیکٹس نہیں ہیں، نہ تو یہ بی پی کو بڑھاتی ہے، نہ ہی کچھ اور مسئلہ بنے گا، نہ آپ کے گردے ڈیمیج ہوں گے اس سے۔ دوستو، یہ معدے کے لیے بھی اچھا ورک کرتی ہے، اور یہ جگر کے لیے بھی اچھا رزلٹس دیتے ہیں کیپسول۔ اگر خون کی کمی رہ جاتی ہو، جگر ٹھیک سے خون نہ بنا پاتا ہو، تو اس کے لیے بھی یہ اچھا رزلٹس دیتا ہے۔ خاص کر شادی شدہ افراد کے لیے یہ بہت ہی اچھا رزلٹس دیتا ہے، مردانہ کمزوری کا مسئلہ بن جاتا ہے، یا پھر شوگر کی وجہ سے جو آپ کو مردانہ کمزوری کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے، تو اس کے لیے یہ بہت ہی اچھا رزلٹس دیتے ہیں۔ اگر بہت زیادہ کمزوری ہے اور شوگر لیول بہت زیادہ رہتا ہے، تو آپ اس کیپسول کا صبح شام استعمال کریں، اور اگر بلڈ پریشر بہت زیادہ رہتا ہے، تو پھر اس کا صرف ایک ہی کیپسول آپ نائٹ کو کھا سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ آپ نے ایلوپیتھک میڈیسن نہیں کھانی، صرف یہ ہومیوپیتھک کا ملن فولادی کیپسول آپ نے یوز کرنا ہے۔ اور دوستو، دودھ کے ساتھ اس کا استعمال کرنا ہے، نیم گرم دودھ کے ساتھ۔ اور اس کے ساتھ اگر آپ چاہیں تو شباب مجیون لے سکتے ہیں، یا پھر مین فورس ٹیبلٹ لے سکتے ہیں، ان کے بھی کافی زیادہ اچھے رزلٹس ملتے ہیں، لیکن یہ کیپسول بھی کافی اچھا رزلٹ دیتا ہے۔ یہ کیپسول ہیوی ہوتا ہے، ایک کیپسول 50 روپے کا ملتا ہے، ڈبی میں 10 کیپسول ہوتے ہیں، اور 500 روپے اس کی پرائز ہے۔ کھانا کھانے کے بعد آپ نے دودھ کے ساتھ اس کو لینا ہے، اور جن کو مردانہ کمزوری کا مسئلہ ہے، ان کو چاہیے کے ساتھ وہ ڈرائی فروٹس کا استعمال کریں، خشک میوے جو ہیں وہ بہت زیادہ استعمال کریں، اور باہر کے جو کھانے ہیں وہ کھانے سے گریز کریں، کولڈ ڈرنکس وغیرہ کو بند کریں، اور یہ کیپسول کھانے کے دوران وہ ہم بستری سے تھوڑی کناہت کریں، اور اس کا تھوڑا سا ٹریٹمنٹ کروائیں، 15-20 دن اس کا ریگولر استعمال کریں، تو آپ کو کافی زیادہ اچھے رزلٹس ملیں گے، آپ کی مردانہ کمزوری کا جو مسئلہ ہے وہ آپ کو ٹھیک ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اوکے دوستو، تو پھر یہ تھا میرا آج کا ویڈیو۔ امید کرتا ہوں کہ میرا ویڈیو اچھا لگا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھا لگا ہے تو لائک کیجئے گا، کمنٹ بھی کیجئے گا، اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے گا، اور تاکہ وہ دوست بھی میری ویڈیو کو دیکھ سکیں
जिनको शुगर की वजह से मर्दाना कमज़ोरी का मसला बन जाता है या जरियान इख्तलाम सरतन जाल वगैरह मनी का पतलापन ये सारी बीमारियां हैं ताकि वो मेरी वीडियो को देखकर इससे कैप्सूल से फ़ायदा उठा सकें मिलर कैप्सूल से विदाउट एनी साइड इफ़ेक्ट्स। ओके दोस्तों, अगर आपको मेरा व्हाट्सएप नंबर चाहिए तो नोट कर लीजिए 03157100024। अनदर कंट्री के लिए +92315710024 मिलाया जाता है, ये पाकिस्तान का कोड होता है +92। बाकी आप मेरा 315710024 नंबर डायल कर सकते हैं, मेरा व्हाट्सएप नंबर यही है। दोस्तों अगर आप मुझसे डायरेक्ट कॉल मत करें, पहले आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं और अपनी बीमारी शेयर कर सकते हैं। अगर आप कमेंट पर पूछना चाहते हैं तो उधर भी पूछ सकते हैं। ओके दोस्तों, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।